لاہور سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر صوبائی وزیر اقلیتی امور سردار رمیش سنگھ اروڑہ نے ملتان کا دورہ کیا اور رضا آباد کے مقامی بوئما چرچ میں منعقدہ ایک استقبالیہ تقریب میں شرکت کی۔ اس موقع پر صوبائی وزیر نے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے خواب اقلیت دوست پنجاب کی تعبیر کے لیے حکومت پنجاب کی جانب سے کیے جانے والے عملی اقدامات پر روشنی ڈالی۔ صوبائی وزیر کا اس موقع پر کہنا تھا کہ پنجاب حکومت نے حالیہ بجٹ میں پہلی بار اقلیتوں کے فنڈز میں 200% اضافہ کیا ہے، جس سے اقلیتوں کی بہبود کے لیے مزید وسائل فراہم کیے جا سکیں گے۔ انہوں نے مزید کہا ہے کہ حکومت کی جانب سے اقلیتوں کے لیے 5% جاب اور یونیورسٹیوں میں 2% کوٹا مختص کیا گیا ہے، تاکہ اقلیتی برادری کے افراد کو روزگار اور تعلیم کے مواقع فراہم کیے جا سکیں۔ سردار رمیش سنگھ اروڑا نے بتایا ہے کہ جنوبی پنجاب میں اقلیتوں کے لیے ڈیولپمنٹ فنڈ میں بھی خطیر رقم رکھی گئی ہے اور حکومت پنجاب کی جانب سے کرسمس، ایسٹر، ہولی اور دیوالی کے موقع پر خصوصی گرانٹ کا اجرا کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ اقلیتوں کے حقوق کی پاسداری کو یقینی بنانے کے لیے رواداری اور محبت کو فروغ دینا ہوگا اور حکومت ہندو، سکھ اور مسیحی کمیونٹی سمیت تمام مذاہب کو ان کی عبادات اور تہوار منانے کے لیے پرامن ماحول کی فراہمی کو اپنی ترجیح بنائے ہوئے ہیں۔ تقریب میں پاسٹر انصد جان، پاسٹر شوکت عاشق، پاسٹر سمر شکیل اور مبشر کھاورگیر بھی موجود تھے، جنہوں نے وزیر اقلیتی امور کے اقدامات کو سراہا اور اقلیتوں کی فلاح و بہبود کے لیے ان کے عزم کی تعریف کی۔